السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید کریں گے سارے دوست بڑے ٹھیک ٹھاک خوش ہو سواج بدلا کریں گے شروع سبسکرائب کریں گے جلدی سارے چینل کو سبسکرائب کر گئے پیچھے کریں گے ویڈیو شروع میں اتوں کو اپنے مال لکھے نا چھوٹا جا سرا فارم ہے دیکھو اور یہ گاؤں ماشاء اللہ بہت قیمتی اور خوبصورت موٹی تازی جو بڑھی ہے نسل چیک کرو کیا خوبصورت ہے کیا یہ اچھی نسل لی ہے شگا امید کریں تو پسند ساری ویڈیو کو لائک چینل کو سبسکرائب کر سکتا ہوں ویڈیو تو پہنچ سکے شکریہ